کیسے شام رب کس امام ملاحظہ فرمائے حضرت صدائے ماتم بے کس امام سجاد بیمار امام نے کس طرح سے راہ پرخار کو کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام کی منزلوں کو طے کیا ہے جہاں جہاں حضرت تشریف فرمائے بطور خاص صدائے ماتم ملاحظہ فرمائے جائے گا کیسے شام رب کس امام جہاں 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 بطور خاص ثانی مصرع مصرع ثانی بطور خاص مومن ایسے بے کس پہ اور بے کسی کو سلام جائے گا کیسے شام میرا بے کس شیر ملاحظہ فرمائے مومن جہاں جہاں حضرات بطور خاص شیر پیش خدمت سامنے شام کوفہ کا بازار ہے بازار کوفہ اور شام میں امام سجاد کی بے کسی جہاں جہاں حضرات بطور خاص کوئی سایہ ہے سر پر نہ دیوار ہے شام میں امام سجاد کی بے کسی جہاں جہاں حضرات بطور خاص پیش دربار پہنچے تو محشر ہوا دل پہ بیمار کے پھر سے خنجر چلا چل رہا ہے نگاہیں جھکائے ہوئے بے کس اور یتیموں کی پکڑے لے جا جائے گا کیسے شام صدائے ماتم کے سلسلے کا آخری بن ملاحظہ فرمائے اس سلسلے کا آخری شعر جہاں جہاں جاتا ہے فرمائے بطور خاص جب موقع ملا ماتم کے سلسلے کا مکتہ پیش خدمت جہاں جہاں حضرات بطور خاص مکتہ ملاحظہ فرمائے مومنین خود بھی روتا ہے اختر رولاتا بھی ہے تیری غربت کو پڑھ کر سناتا بھی ہے
صاحبان اولاد کا مجمع ساشر انشاءاللہ کے ماتا مدہ ہوگا اور بی بی رباب کو ان کے شیر پار کا پرسا جہاں جہاں جاتا رہی نوہا ملاحظہ فرمائے اٹھتا تزمین کے ساتھ ملاحظہ فرمائے مومن مصرع ثانی بطور خاص صاحبان اولاد کا مجمع ایسا شرط جہاں جہاں بھی مومنین تشریف فرمائے بطور خاص ملاحظہ فرمائے مومنین اٹھتا یادہ ہے ماں
زبان شہزادی صغرا ہے تو ہم راجہ فرمائے ایک بار دکھا دے اور یہ حساس شعر مومنین ملاحظہ فرمائے جہاں جہاں حضرات بطور خاص یہ شعر مظلوم کربلا روزے عاشور امام مظلوم کربلا کی کیفیت
اس شعر کے حوالے سے مومن ملاحظہ فرمائے. بے کسی مظلوم کربلا سوال اصغر کا لہو مل کرنا
Mom.